नून लीग के हवाले से आज दो अहम खबरें सामने आईं। पहली खबर यह सामने आई कि लाहौर हाई कोर्ट ने मनी लॉन्ड्रिंग केस में हमजा शहबाज को जमानत पर रिहा करने का हुक्म दे दिया है। अब तकरीबन 20 महीने के बाद हमजा शहबाज फिर से सियासत में मुतहर्रिक होंगे। फिर आज मरियम नवाज के नैब में तलबी के नोटिस और फिर ये नोटिस वापस लिए जाने की खबर आई। इस पर मरियम नवाज ने तबसरा करते हुए कहा कि मैंने भी नैब के नोटिस के बारे में सुना है और फिर सुना कि अचानक ये नोटिस धुंध में गुम हो गया। मेरे खिलाफ नैब की नोटिस की बात की तो मेरे ख्याल है सुना तो मैंने भी यही था, फिर अचानक सुना कि वो धुंध में वो नोटिस भी गुम हो गए। हमजा शहबाज की रिहाई के बाद अब क्या मरियम नवाज गिरफ्तार होने जा रही हैं? ये बहुत अहम सवाल है, क्योंकि शहबाज शरीफ की गिरफ्तारी के बाद मरियम नवाज सियासी तौर पर मुतहर्रिक हुई। उन्होंने पार्टी को लीड किया, ज़िमनी इंतखाबात में पार्टी के उम्मीदवारों के लिए मुहिम चलाई, बड़े बड़े जलसे किए, पार्टी से मुताल्लिक अहम फैसले किए, ऑपोजिशन की क़यादत से राब्ते में रहीं, पीडीएम की फैसला साजी में शामिल रहीं और उन्हें पार्टी के कायद नवाज शरीफ का मुकम्मल एतमाद भी हासिल है। खुद पार्टी के सीनियर रहनुमा भी मरियम नवाज के फैसलों को अब तस्लीम करते हैं। मगर अब हमजा शहबाज जमानत पर रिहा हो रहे हैं। वो पंजाब में पार्टी के मामला देखते रहे हैं, पंजाब की सियासत को समझते हैं। उनकी सियासत मरियम नवाज की तरह जारहाना नहीं है, बल्कि अपने वालिद शहबाज शरीफ की तरह मुफाहिमाना रही है। ये सवाल भी उठ रहा है कि हमजा शहबाज फिर से मुफाहिमत की सियासत करेंगे या फिर मरियम नवाज की तरह मज़ाहमत की सियासत करेंगे। मरियम नवाज ने आज मीडिया से बात करते हुए कहा कि हमजा शहबाज के आने से पार्टी को फ़ायदा होगा। वो और हमजा शहबाज मिलकर नवाज शरीफ की जिद्दोजहद को आगे बढ़ाएंगे। बहुत मेहनती है, अपने काम को, सियासी कामों को अच्छे से जानता है और उसकी कमी मुझे हर मौका पर महसूस हुई, पार्टी को महसूस हुई। अब वो इंशाअल्लाह ताला आएगा तो 1 और 1 11 होते हैं और हम दोनों मिलकर इंशाअल्लाह ताला ये मियाँ साहब ने जो जिद्दोजहद शुरू की है पाकिस्तान के अवाम की खातिर, इसको आगे लेके जाएंगे। गिरफ्तारी से पहले हमजा शहबाज की एक पोजीशन रही है, वो मुफाहिमत की सियासत के हामी रहे हैं, खुलकर इसका इजहार भी करते रहे हैं। अक्टूबर 2017 को हमारे प्रोग्राम में हमजा शहबाज ने कहा था कि वह नवाज शरीफ और मरियम नवाज को मुफाहिमत की सियासत पर कायल करेंगे। जो मरियम बीबी का पॉइंट ऑफ व्यू है वही नवाज शरीफ साहब का पॉइंट ऑफ व्यू है, जिसके बारे में तासुर है कि वो शहबाज शरीफ साहब का पॉइंट ऑफ व्यू नहीं है। तो आप इसका मतलब है कि ताया और अपनी कज़न दोनों के पॉइंट ऑफ व्यू से इख्तलाफ रखते हैं इस वक्त इस मामले पर। मेरा ख्याल इंशाअल्लाह कभी न कभी हम उनको कायल कर लेंगे इंशाअल्लाह। वो वक्त था जब नवाज शरीफ और मरियम नवाज मुश्किल में थे, केसेस भुगत रहे थे, गिरफ्तारियों का सामना था, मगर इस सब के बाद भी हमजा शहबाज गिरफ्तार हो गए, उनके वालिद अब तक गिरफ्तार हैं। दूसरी तरफ नून लीग ने एक बार फिर से NA-75 डस्का में दोबारा से पोलिंग का मुतालबा किया है। आज मीडिया से बात करते हुए मरियम नवाज ने कहा कि डस्का में इंतखाबी नताइज की तब्दीली में वो एजेंसियाँ मुलविस हैं जो वज़ीर आज़म इमरान खान के मातहत हैं। उनके पास धांधली में मुलविस अफराद के नाम हैं। अगर सच नहीं बोला गया तो वो खुद हक़ाइक़ अवाम के सामने ले आएंगी। इसमें एजेंसीज इन्वॉल्व थी जो इमरान खान वोट चोर के नीचे आती हैं और वो हाईएस्ट ऑफिस से जिस पे इमरान खान कब्जा करके बैठा हुआ है, जिसको प्राइम मिनिस्टर का ऑफिस कहते हैं, वहाँ से ऑर्डर्स और इंस्ट्रक्शंस के बगैर एक सुई भी नहीं हिल सकती। तो नाम मेरे पास आ चुके हैं, मैं सिर्फ ये इंतज़ार कर रही हूँ कि ECP के पास क्या क्या सबूत हैं वो सामने आएँ और मैं ये इंतज़ार कर रही हूँ कि ये खुद सच बता दें, वरना वो हक़ाइक़ मुझे अवाम के सामने लाना पड़ेंगे कि किस तरह वो 20 में से चंद प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स को पूरी रात गाड़ियों में घुमाया गया और उनसे नताइज तब्दील कराए गए और किस तरह बाकी को एक डेरे पर ले जाकर वहाँ PTI का कौन कौन सा रुकन मौजूद था, वहाँ किस किस एजेंसी का कौन सा रुकन मौजूद था, मैं अच्छी से जानती हूँ। तो वो अगर ये चीज़ें एक्सपोज ना की तो ये मैं कर दूँगी। गुज़िश्ता रोज़ भी मरियम नवाज ने ट्वीट में कहा था कि उनके पास नाम हैं। अगर नून लीग के पास धांधली में मुलविस अफराद के नाम हैं, तफसीलात हैं, तो सामने क्यों नहीं ला रही है? कि हुकूमत तो मानने की बजाय नून लीग पर इल्ज़ाम लगा रही है। हमारे साथ मौजूद है नून लीग पंजाब के सदर राना सनाउल्लाह साहब। राना साहब बहुत शुक्रिया। राना साहब, अगर आपके पास नाम है सामने लाएं, जो एजेंसी है उसके जो 2 अफराद के नाम हैं वो भी सामने लाएं, क्योंकि हुकूमत से कि आप तवक्को किए हुए कि वो सारी तफसीलात सामने लाएगी, वो तो आप लोगों पर इल्ज़ाम लगा रही है। आप लोग क्यों नहीं ला रहे नाम सामने अगर तफसीलात हैं? नहीं, देखें, हम इसमें जो भी हमारे पास एविडेंस है वो सारी की सारी जो है वो हम इलेक्शन कमीशन में जो है वो पेश कर रहे हैं। ग़ालिबन आज हमारे वकील ने जो है वो अपनी एप्लीकेशन जो है वो मैं तमाम प्रूफ्स के जो है सबमिट की है और बाकी वो आर्गूमेंट्स में भी जो है वो चीज़ें सामने लाएंगे।
تو ہم اس پوزیشن میں ہم کوئی الیکشن کمیشن کے لیے کوئی امبیرسنگ سچویشن نہیں پیدا کرنا چاہتے. ہم یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن کمیشن جو ہے اس کے پاس کافی مواد ہے جس کی بنیاد کے اوپر ایک انکوائری جو ہے وہ انیشیٹ ہو سکتی ہے, اور اس انکوائری میں پھر سارے ثبوت ہم رکھیں, ہر چیز کو کنفرنٹ کیا جائے تاکہ اس کے بعد جو ہے وہ ہر چیز سامنے آئے. کیونکہ جن لوگوں نے یہ جرم کیا ہے, دیکھیں 3 چیزیں ہیں. اگر الیکشن کمیشن چاہتا ہے کہ آئندہ کسی الیکشن میں فائرنگ نہ ہو, تو جن لوگوں نے فائرنگ کی ہے ان لوگوں کی ویڈیوز موجود ہیں, ہمارے پاس موجود ہیں, سوشل میڈیا میں موجود ہیں, ان لوگوں کو اریسٹ کیا جائے اور ان کے خلاف مقدمات قائم کیے جائیں. اور اسی طرح سے جو پریزائڈنگ آفیسرز ہیں, اگر الیکشن کمیشن چاہتا ہے کہ آج کے بعد کوئی رزلٹ چینج نہ ہو, کوئی پریزائڈنگ آفیسر جو ہے وہ کسی کی ایما کے اوپر جو ہے وہ اس قسم کی حرکت نہ کرے, تو ان پریزائڈنگ آفیسرز کو اگر وہ کنسنٹ پارٹی ہیں تو ان کے خلاف جو ہے وہ کارروائی کی جائے, اور اگر ان کو جس نے بھی کسی نے اغوا کیا ہے, زبردستی کیا ہے, ان لوگوں کے خلاف جو ہے وہ مقدمات قائم کیے جائیں, ان کو گرفتار کیا جائے. اور ساتھ جو بینیفیشری ہے, اگر یعنی بینیفیشری جو ہے اس کو ڈسکوالیفائی کیا جاتا ہے, تو کل کو جو امیدواران ہیں وہ خود حفاظت کیا کریں گے پریزائڈنگ آفیسرز کی, مگر ران صاحب یہ کوشش کیا کریں گے کہ کوئی فائرنگ نہ ہو, کسی پولنگ اسٹیشن کے اوپر جو ہے وہ پولنگ نہ رکے. اگر الیکشن کمیشن ان چیزوں کو انشور کرنا چاہتا ہے تو یہ ایکشن لے. مگر ران صاحب, کل الیکشن کمیشن کی ہیئرنگ میں آپ لوگوں نے ویڈیوز تو رکھی الیکشن کمیشن کے سامنے, باقی چیزیں بھی رکھ دیتے. جو 2 نام مریم نواز صاحبہ کے پاس ہیں, جو ایجنسی کے نام ان کے پاس ہیں, کس طریقے سے احکامات وزیراعظم کے ماتحت ایجنسی نے دیے یا کام کیے ہیں, وہ سارے رکھ دیتے نا ثبوت. دیکھیں, یہ جو بھی کیس ہوتا ہے اس میں جو بھی آپ کے لائر ہوتے ہیں ان کی مشاورت سے آگے جو ہے وہ چلا جاتا ہے. جو ثبوت پٹیشن کے ساتھ انہوں نے مناسب سمجھا ہے, ہماری لیگل ٹیم نے, وہ جو ہے وہ دائر کر دیے گئے ہیں. جو چیزیں وہ آرگومنٹس میں سامنے لانا چاہتے ہیں وہ آرگومنٹس میں سامنے لائیں گے, اور جس مرحلے کے اوپر لیگل ٹیم ایڈوائز کرتی ہے یا مریم نواز شریف صاحبہ اس کو مناسب سمجھتی ہیں, تو وہ ہر چیز جو ہے اس کو سامنے لے آیا جائے گا. لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ کسی پراپر انکوائری کے نتیجے میں یہ چیزیں سامنے آئیں. یہ صرف ایک طرف سے الزام اور دوسری طرف سے کاؤنٹر الزام کی نظر نہ یہ چیز ہو جائے. یہ بڑا سیریس مسئلہ ہے, سیریس مسئلہ ہے. ووٹ چوری اس ملک میں جو ہے سیریس مسئلہ ڈیفینیٹلی ہے ران صاحب, مگر سیریس مسئلہ ہے. ووٹ چوری جو ہے یہ رنگے ہاتھوں پکڑی گئی ہے. مگر یہ بتا دیجئے کہ وہ کہہ رہی ہے کہ ایجنسی لیگل پروسیس چلنا چاہیے. ایجنسی جو وزیر اعظم کے ماتحت ہے, ظاہر آئینی طور پر تو ساری ایجنسیاں وزیر اعظم کے ماتحت ہیں, تو یہ سویلین ایجنسی کی بات کر رہی ہیں, عسکری ایجنسی کی بات کر رہی ہیں. دیکھیں, جو بات انہوں نے کی ہے اس بات میں نہ تو میں کوئی اضافہ کرنے کا مجاز ہوں اور نہ اس میں کوئی جو ہے وہ کمی کرنے کا مجاز ہوں. بہرحال جو بات انہوں نے کی ہے وہ بات اسی طرح سے ہے. مطلب اگر آپ تو کہہ چکے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ کا کوئی کردار آپ کو نظر نہیں آیا اس معاملے میں. نہیں, دیکھیں, جو کردار نظر آئے ہیں, جو کردار پولنگ پریزائڈنگ آفیسرز کا نظر آیا ہے وہ ہم نے بیان کر دیا ہے. جو پولیس کا نظر آیا ہے, چیف سیکرٹری کا, آئی جی کا, ڈی پی او کا, ڈپٹی کمشنر کا, وہ سارے ہم نے جو ہے وہ سامنے رکھ دیے ہیں. اور باقی جب انکوائری آگے چلے گی تو اس میں کوئی اور کردار آ سکتا ہے سامنے, اور اگر کوئی سامنے آئے گا تو اس کو بھی جو ہے وہ بالکل ایکسپوز کریں گے. اس بارے میں اس ووٹ چوری کو روکنے کے لیے ہم کسی قسم کا کوئی دقیقہ جو ہے وہ فروغ داشت نہیں کریں گے, اور ہر چیز کو جو ہے ہم کنٹیسٹ بھی کریں گے اور اس کو ایکسپوز بھی کریں گے تاکہ یہ معاملہ جو ہے یہ رکے. راز صاحب, یہ بتا دیجئے کہ آج مجھے یہ بھی بتائیے کہ حمزہ شہباز صاحب کی آج ظاہر ضمانت پر رہائی ہو گئی ہے, اب وہ باہر آتے ہیں تو بیانیہ کس کا چلے گا؟ مریم نواز صاحبہ تو کہہ رہی ہیں 1 اور 1 11 ہوں گے ہم, مگر واضح طور پر حمزہ شہباز صاحب مزاحمتی بیانیے کے حامی نہیں رہے ہیں ماضی میں, اور پارٹی میں بھی ایک لوگ موجود ہیں جو نہیں سمجھتے کہ یہ جو مزاحمتی بیانیہ ہے یہ درست بیانیہ ہے یا پارٹی کو اس کا فائدہ ہو رہا ہے. تو کیا آپ کی پارٹی کے اندر بیانیے کی لڑائی شروع ہو جائے گی؟ نہیں, بیانیہ تو پارٹی لیڈر کا ہے, اور پارٹی لیڈر جو ہے وہ میاں نواز شریف ہے. اس بیانیے سے نہ حمزہ شہباز, نہ مریم نواز, نہ
میاں شہباز شریف نہ کوئی اور کوئی آدمی بھی جو ہے اس بیانیے سے تو باہر نہیں جا سکتا. اور ووٹ کو عزت دینا، عوام کے فیصلے کو تسلیم کرنا، آئینی حدود میں رہنا، یہ کون سی مزاحمت کا بیانیہ ہے جی؟ مگر مزاحمتی بیانیہ یہ نہیں ہے. مگر یہ تو جس طریقے ملک کی سے ترقی اور خوشحالی کا بیانیہ ہے. مگر مولانا صاحب جس طریقے سے تقاریر میں باقاعدہ طور پر نواز شریف صاحب ہوں یا مریم نواز صاحبہ ہوں جو وہ اسٹینڈ لیتے ہیں، وہ نہیں نظر آتا ہے شہباز شریف صاحب یا پھر حمزہ شہباز صاحب کی طرف سے ماضی میں. تو اس لیے میں جاننا چاہ رہا ہوں کہ وہ جو اگریسو بیانیہ ہے وہ اسی طریقے سے بیان کیا جائے گا یا پھر اس میں نرمی آ جائے گی؟ دیکھیں، کسی بھی بات کو بیان کرنے کا ہر آدمی کا اپنا اسلوب ہوتا ہے، اپنے الفاظ ہوتے ہیں. ہر آدمی جب سپیچ کرتا ہے تو اس کا ایک اپنا طریقہ کار ہوتا ہے. لیکن جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ جو سویلین بالادستی کا بیانیہ ہے یا ووٹ کو عزت یا عوامی مینڈیٹ کو تسلیم کرنے کا بیانیہ ہے یا رول آف کانسٹیٹیوشن کا بیانیہ ہے، اس سے تو پاکستان مسلم لیگ نون میں کوئی آدمی بھی جو ہے وہ اور ران صاحب اگر ایسا ہو گیا اور اگر ران صاحب ایسا ہو گیا وہ متفق ہیں، سب متفق ہیں. انہوں نے کہا 1 اور 1 11 ہو جائیں گے. اگر 1 اور 1 کی نوبت نہ رہی، انہوں نے آج بھی بتایا کہ جی نوٹس کی خبر میں نے سنی تھی پھر وہ دھند میں کھو گیا. اگر مریم نواز صاحبہ اریسٹ ہو گئی اور ایک ہی بیانیہ والا آدمی رہ گیا تو پھر کس کا بیانیہ چلے گا اگر حمزہ شہبازی رہ گئے؟ دیکھیں، بیانیہ تو میں نے جس طرح سے عرض کیا کہ بیانیہ تو وہی چلے گا جو میاں نواز شریف کا پارٹی لیڈر کا بیانیہ ہوگا. اور باقی اگر اس قسم کی کوئی حرکت یہ کرتے ہیں جو کہ ہمیں نظر آ رہا ہے کہ کس قسم کی یہ پروگرامز بنا رہے ہیں اور یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم ان کو کسی کڑکی میں جو ہے وہ پھنسائیں گے، حالانکہ وہ خود ہی کڑکی میں پھنس رہے ہیں یہ. تو اگر کوئی ایسی یہ بات کریں گے تو اس جدوجہد کو جو شروع ہے اور جو جاری ہے انشاءاللہ تعالی یہ اپنی کامیابی تک جو ہے جاری رہے گی. اس میں قطعاً کوئی جو ہے وہ ایک قدم ایک لمحہ کی جو ہے وہ اس کا بھی جو ہے وہ تغافل نہیں ہوگا انشاءاللہ. بہت شکریہ رحسن اللہ صاحب ہمارے ساتھ موجود